بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں جی محمد سرفراز گمن ایک نئے ولاگ میں خوش آمدید آج کا جی اپنا ولاگ کا اسٹارٹ کرتے ہیں آج کے اپنے اس ولاگ میں آج ہے جی ہمارا ادھر 10 محرم المبارک تو آج کے دن جو سبیل وغیرہ لگتی ہے اس سبیل وغیرہ کا بھی تھوڑا بندوبست وغیرہ کرتے ہیں شربت وغیرہ اس میں تیار کرتے ہیں تو ابھی تو میں فی الحال گھر کی چھت پہ ہوں ابھی چلتے ہیں نیچے جو ہمارا جو سبیل کے لیے جو سامان وغیرہ میں سارا لے گیا ہوں وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں اور شربت جو تیار کرنا ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں اس سے پہلے ادھر دیکھتے ہوئے چلتے ہیں جی یہ ہمارے خرگوش ان کے اوپر بھی انشاءاللہ بہت جلد ولاگ آنے والا ہے یہ بارش کی وجہ سے یہ اوپر سے ڈھکا ہوا ہے اور یہ پہلے میں لے کے آیا تھا ٹوکری ان کے خرگوشوں کے لیے کہ ان میں ڈالوں گا پر پھر بعد میں یہ پنجرا لے کے آئے انشاءاللہ ان کے اوپر بھی بہت جلد ولاگ آئے گا اور باقی جو میرے دوسرے پرندے اور جانور ہیں ان کے اوپر بھی بہت جلد ولاگ بنائیں گے باقی ابھی چلتے ہیں نیچے اور جو ہم لوگوں نے شربت تیار کرنا ہے سبیل کے لیے وہ اس کو تیار کرتے ہیں تو پھر آئیں چلیں چلتے ہیں نیچے الحمدللہ بھائی صاحب ابھی ہم نیچے آ چکے ہیں اور یہ رہا ہمارا پتیلا اس پہ دودھ بوائل کر کے ڈال دیا گیا ہے اور چینی بھی ڈال دی اور ساتھ یہ بھی ڈالیں گے یہ کچھ چینی بچی اور یہ کھوپرا اور یہ باقی جو میوہ جات ہیں یہ بھی ڈالیں گے اور یہ ادھر برف وغیرہ پڑی ہے باقی ڈالیں گے اور پھر چلیں چلتے ہیں اپنا جو سبیل کا شربت ہے وہ بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں تو آئیں چلیں پھر الحمدللہ بھائی صاحب جوس وغیرہ تیار ہو چکا ہے اور نیچے ادھر یہ آ چکا ہے ہمارے تھڑے پہ اور گلفراز بھائی نے جو ہے وہ تقسیم کا جو سلسلہ ہے وہ بھی شروع کر دیا ہے اور ماشاءاللہ سے جی دیکھیں جوس آیا اور جو بچے وغیرہ ہیں وہ آنا شروع ہو گئے ہیں جوس وغیرہ پینے کے لیے ابھی آج جو ہے جوس وہ تھوڑا کم کوانٹٹی میں بنا ہے کیونکہ ابھی ہم لوگوں نے معلوم کیا دودھ کی بھی شارٹیج ہو گئی ہے اور ابھی بیکریوں پہ بھی وہ یہی بول رہے ہیں کہ ابھی مال کا آرڈر دیا آ رہا ہے جو ہمارے پاس جو اولپر کے ڈبے تھے انہی میں ہم لوگوں نے اس کو پھر بنا کے تقسیم کر رہے ہیں اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے لوگ آتے جا رہے ہیں اور پیتے جا رہے ہیں الحمدللہ بھائی صاحب جوس جو ہے سبیل کا وہ دیکھتے دیکھتے ختم ہو گیا اور صرف 5 منٹ کی یا 10 منٹ کی یہ گیم ہوئی ہے اور جس میں ہمارا یہ جو سبیل کا جوس ہے وہ فائنلی ختم ہو گیا جس میں میں خود چاہ رہا تھا کہ میں ایک شارٹ بھی تیار کروں پر وہ بھی میں نہیں کر سکا اور نہ میری باری آئی کہ میں جو ہے جوس کو تقسیم کیا ہوں فی الحال جو بھائی گلفراز ہیں ان کے ہی ہاتھ سے سارا آج جوس تقسیم ہوا ہے تو گلفراز بھائی کو مبارک ہو باقی آج کا جو اپنا ولاگ ہے یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کیجیے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اپنی دعاؤں میں محمد سرفراز گمن